सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माहरूख शहरियार और आप देख रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। आज की अहम खबर, पाकिस्तान की फ़िज़ाई क़ुव्वत के हवाले से जंग होने से पहले ही फ़तह का ऐलान, फ़तह मिज़ाइल का कामयाब तजुर्बा करके कर दिया गया है। पाकिस्तान और भारत में कशीदगी पर पल पल बदलती सूरत हाल आपके सामने है और जूं जूं वक्त गुजर रहा है, भारत खुद ही पूरी दुनिया के सामने बदनाम और रुस्वा होता जा रहा है। मन घड़त बयानियां दम तोड़ रहा है, भारत का झूठ बेनकाब हो रहा है। भारत का केस पूरी दुनिया के सामने कमज़ोर और पाकिस्तान न सिर्फ मजबूत होकर उभर रहा है बल्कि पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान के इक़दामात को सराहा भी जा रहा है। यही कुदरत का इंसाफ है, लेकिन मोदी सरकार और उसके हवारी अपनी अना, हट धर्मी और शिद्दत पसंद माइंड सेट की वजह से मैं ना मानू की रट लगाए बैठे हैं। और तो और गुजरात के कसाब मोदी का गोदी मीडिया न सिर्फ इस शिद्दत पसंदी को हवा दे रहा है बल्कि झूठ और शर फैलाने में सफ़े अव्वल है। लेकिन मोदी जी ज़रा होश के नाखून लीजिए, हमारी नहीं तो अपने अवाम की ही सुन लीजिए। आप ही के भारत में हर रोज़ आवाज़ें उठ रही हैं, लोग चीख चीख कर कह रहे हैं कि पहलगाम का ड्रामा आप ही का रचाया हुआ है। ये बदतरीन सिक्योरिटी फेलियर है, इसके अलावा और कुछ नहीं। बेबुनियाद इल्ज़ामात से आपको और आपके हवारियों को कुछ हासिल नहीं होगा। अब तो भारतीय हिंदुओं ने भी फॉल्स फ्लैग का पर्दा चाक कर दिया है। भारतीय हिंदू खातून है मीनाक्षी बाली ने पहलगाम हमले को मोदी हुकूमत का एक मंसूबा बंद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कह दिया है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग का मकसद आवाम की तवज्जो असल मसाइल से हटाना था। भारतीय खातून ने कहा कि अब देश में बिहार के इंतखाबात आ रहे हैं, इसलिए कश्मीर में हमला करके असल हकीकत की पर्दापोशी की जा रही है। मोदी तो बोलता था कि हमारी फौज इतनी ताकतवर है कि कोई परिंदा पर नहीं मार सकता। फिर ये दहशतगर्दी कैसे हो गई? हिंदुओं को मार मार कर मुसलमानों को जिम्मेदार ठहराकर मोदी इस साजिश से पीछे नहीं हट सकता। मुसलमानों के कांधों पर बंदूक रखकर मोदी हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ उकसा रहा है। दूसरी तरफ माहिरीन ने भी मोदी सरकार पर सवालात की बौछार कर दी है। अगर भारतीय फौज वाकई इतनी बासलाहियत है तो दहशतगर्द इतनी गहराई तक हमला करके कैसे फरार हो गए? ये सिक्योरिटी की बड़ी नाकामी है। मोदी सरकार हिंदुओं को कत्ल करवाकर मुसलमानों पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाती है ताकि अवाम में नफरत फैलाकर वोट हासिल किए जा सकें। भारत में अब दीगर अक़लियतों को भी निशाना बनाने की तैयारियां जोर पकड़ रही हैं और ये सिर्फ मुसलमानों तक महदूद नहीं रहेगा। दूसरी जानिब भारत का एक और ख्वाब चकनाचूर हो गया है। नाज़रीन, भारतीय मीडिया ने बहुत आग लगाई है और बयानियां बनाना कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान में लोग मुत्तहिद नहीं हैं, रियासत के साथ नहीं खड़े, जिसका मुंह तोड़ जवाब कल रात की ब्रीफिंग में दे दिया गया है। मोदी जी, ये पाकिस्तान है, यहाँ सियासी इख्तलाफात जितने भी हों, मुश्किल वक्त में तमाम सूबे, तमाम सियासी पार्टियां हम आवाज़ होकर यकजा होकर पाकिस्तान के लिए हर वक्त जान कुर्बान करने को तैयार रहते हैं, क्योंकि हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है और बीइंग अ मुस्लिम हमारी तो ज़िंदगी शुरू ही मरने के बाद होती है। आज बलूचिस्तान मुत्तहिदा कबाइल की पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की मजम्मत सामने आई है। पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाली गई हैं और रैली में गयूर कबाइल ने पाक फौज के शाना बशाना खड़े रहने का अज़म दोहरा दिया है। रैली के शुरका ने भारतीय आबी जारियत और पहलगाम फॉल्स फ्लैग हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। हम भारत की आबी जारियत के खिलाफ एहतजाज करते हैं। दूसरी जानिब कल वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ और डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पाक भारत सूरत हाल पर सियासी रहनुमाओं को ब्रीफिंग देते हुए दुश्मन की किसी भी जारियत का एक बार फिर मुंह तोड़ जवाब देने के अज़म का इजहार कर दिया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने दुनिया पर वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत हाल में पहला कदम तो नहीं उठाएगा, लेकिन अगर भारत की जानिब से जारियत हुई तो फिर खामोश नहीं बैठेगा, ताकत से जवाब दिया जाएगा। और पाकिस्तान ने शुरू दिन से बड़े तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहरा किया है, लेकिन भारत है कि जंग के दर पर है और भारतीय आबी जारियत अब जोर पकड़ती जा रही है। नाजरीन, दरिया चनाब में अचानक पानी छोड़ देना अब रोज़ का किस्सा बन चुका है। पाकिस्तान का भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे के हवाले से यकतरफा मुअत्तलिफ पर अक़वाम मुत्तहिदा में ले जाने का ऐलान कर दिया गया है। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हम इस वक्त मौजूद हैं। हम ज़रा अपने मेहमानों को इंट्रोड्यूस करा देते हैं। एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इसके साथ साथ सीनियर सियासतदान दानियाल अजीज़ भी हमारा साथ देंगे। सो वेलकम टू द शो।
यू। खालिद चिश्ती साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। जानना मैं आपसे ये चाह रही हूँ कि ओवरऑल अगर इस वक्त पाकिस्तान की सिचुएशन को देखा जाए, पाकिस्तान के मौजूदा हालात को देखा जाए, तो यकीनी तौर पर इस वक्त पाकिस्तान बड़ा तगड़ा नज़र आ रहा है। हमने सिर्फ बयानिए बनाए नहीं हैं, बल्कि उन बयानियों को हमने सच करके दिखाया है। अवाम हमारे साथ खड़े हैं, फ़ौज और अवाम एक पेज पर हैं। एक जानिब वहाँ से स्ट्राइक की कोशिश की जाती है, पाकिस्तान उसको नाकाम बना देता है। सारे तनाजुर में क्या देख रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान कहाँ पर खड़ा है, और आने वाले दिनों में ये जो सारे मामलात हैं ये किस तरह से दबाए जाएंगे, क्योंकि अब इतना ज़्यादा नैरेटिव उछाल दिया गया है कि इसको कहीं ना कहीं तो तोड़ना है। बहुत शुक्रिया मारूफ मुझे इनवाइट करने का, और आपने आखिरी जुमले में तकरीबन जवाब दे दिया कि इतनी हाइप क्रिएट कर दी गई है 1.4 बिलियन लोगों के जहनों में, और तकरीबन 900 चैनल्स हैं। सारे तो ऐसा नहीं कर रहे, लेकिन जब ये कर रही है तो एक बहुत बड़ी हाइप क्रिएट कर दी गई है लोगों के। और आपने खुद ही कहा कि जब आप बयानिया इस तरह का बनाएं जिसका बेस ना हो, तो जाहिर है वो कभी ना कभी तो एक्सपोज हो जाता है। और आजकल दुनिया फैक्ट्स पे चलती है, हकीकत पसंदी पे चलती है, और हर एक के हाथ में ये जो डिवाइस है मोबाइल, इससे पूरी दुनिया से वो कनेक्टेड है। सही डाटा फिल्टर आउट करना उनको मुश्किल पेश नहीं आती है ज़्यादा देर। वो पुराने ज़माने होते थे कि एक टेलीविज़न होता था, उस पर जो कहा जाता था सारे बैठ कर घर वाले सुन लेते थे, और कोई और सोर्स नहीं होता था जहाँ से वो सुन सकते कि किस तरफ हम जाएंगे। अब अनफॉर्चुनेट पार्ट यही है कि जैसे आपने कहा कि इतना हिस्टेरिया जब आप क्रिएट कर देते हैं तो फिर आपको कोई दिखाना पड़ता है अपनी कौम को कि हमने ये किया। और ख़ास तौर पे जब आप इतना बड़ा मुल्क हो, और ऑलमोस्ट आप इस एरिया में जो पॉपुलेशन है वो 25% है दुनिया की, और पाकिस्तान हिंदुस्तान की मिला के ऑलमोस्ट 18-20% बन जाती है। तो अगर इतनी पॉपुलेशन 15 से 18 तक का परसेंटेज पॉपुलेशन आपस में कॉन्फ्लिक्ट में एंगेज हो गई है, और किसनी है, मेजॉरिटी वाले मुल्क ने। आप खुद नोट करें, आप खुद अपने इंटरव्यू में इनडायरेक्टली रेफर कर रही थी कि ये सबसे डिसइंटीग्रेटेड रीजन है दुनिया का। अगर ज्योग्राफिकली देखें, अफ्रीका, यूरोप, आसियान, नॉर्थ अमेरिका, कोई मुल्क ऐसा नहीं है और कोई कम्युनिटी ऐसी नहीं है या खित्ता ऐसा नहीं है जो इतना डिसइंटीग्रेटेड हो। डिसइंटीग्रेटेड में किस सेंस में कह रहा हूँ, हम इस रीजन में जो लेट से सार्क के मुल्क हैं, 25% हमारी पॉपुलेशन है दुनिया की, और हम आपस में ट्रेड करते हैं 5% सिर्फ। आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि हमने कितने डिसजॉइंटेड है। जो आसियान मुल्क है हमसे कितने छोटे हैं, और वो आपस में 10% करते हैं। और जो छोटे मुल्क हैं यानी वर्ल्ड ट्रेड में ऑलमोस्ट अपने बहुत बड़ा हिस्सा डालते हैं। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ, और वो किस वजह से हम 5% पे हैं, जो इसका मतलब है 95% ट्रेड हम बाहर की दुनिया से करते हैं, ये सार्क के सारे मुल्क मिलकर, और 5% सिर्फ आपस में करते हैं, और 25% आबादी हमारी है। तो हमें तो 20-25% ही करना चाहिए ट्रेड आपस में, लेकिन किस वजह से है, बिकॉज ऑफ एक मुल्क है जो अपने डिजाइन चाहता है कि बाकी लोग माने। निस्बतन छोटे मुल्क हैं उसके इर्द गिर्द, वो शायद उनकी मजबूरी भी है या उनकी कैपेसिटी नहीं है, जिसकी वजह से उनकी मजबूरी में ऑलमोस्ट अकोमोडेट करना पड़ता है। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने सोवरेनिटी भी दी है, 25 करोड़ बहादुर अवाम भी दिए हैं, मुसल्लह अफवाज भी तैयार हैं, और सबसे बढ़कर ईमानी जज्बा दिया है। और मैं आपको ये अर्ज करता चलूं कि मैं रिपीटेडली इतने दिनों से कह रहा हूं, ना हम लड़ाई चाहते हैं, ना हम फतह जीत के लिए लड़ रहे हैं, ना हम दुनिया को साबित करने के लिए लड़ रहे हैं कि हमने जीत जाना है, ना हम ये कर रहे हैं कि हम दुनिया में रेलेवेंस रख सकें या इंटरनेशनल ग्लोबलाइजेशन में अपना कोई मकाम पैदा, हम नहीं चाहते। हम जब लड़ेंगे, मैं एज अ फाइटर पायलट आपको कह सकता हूं, मैं कभी कॉकपिट से जब मैं टेक ऑफ करता था, तो अगर कभी वॉर का मिशन आता तो आ जाता, अगर मेरी जिंदगी में, जो नहीं आया, तो मैंने इसलिए थोड़ी लड़ना था कि मैंने दुश्मन को तबाह करना है, मैंने इसलिए लड़ना था। और आज का पायलट भी जब टेक ऑफ करता है तो इसलिए नहीं लड़ता कि उसने दुश्मन को तबाह करना है या लोगों को मारना है, वो इसलिए लड़ता है कि उसके सोवरेनिटी को थ्रेट, उसकी सर्वाइवल को थ्रेट है। अगर मैं सोवरेनिटी पे कॉम्प्रोमाइज करूंगा तो मेरा सर्वाइवल भी कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। हम इसलिए लड़ते हैं। सही, ज़बरदस्त, ठीक है, साथ ही रहिएगा। दानियल अजीज साहब, अब हमने देखा है कि पहले अब्दाली, उसके बाद फिर हम देखते हैं कि फतह का ज़बरदस्त कामयाब तजुर्बा कितना धाक बिठाया है इसने दुश्मन पर, और कितनी ज़्यादा हमारी तैयारियां इससे आया हो रही हैं कि एक जानिब सिर्फ नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, ढकोसले किए जा रहे हैं, कोई शवाहिद नहीं दिए जा रहे हैं। दूसरी जानिब ऑन ग्राउंड पे हमारे मुल्क के अंदर सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम ये कह नहीं रहे कि हम तैयार हैं, बल्कि हम दिखा रहे हैं कि हाउ प्रिपेयर्ड वी आर। जी बिल्कुल, और मेरे ख्याल में जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इंडिया को शायद अंदाज़ा नहीं है कि जिस सियासी डगर पर वो चल निकले हैं अपनी हुकूमत को बचाने के लिए, एक तो वो बुरी तरह फेल हो रही है, क्योंकि मोदी साहब का ये जो टर्म थी इसमें बड़ा इनका ख्याल था कि ये बहुत धूमधाम से जीतेंगे, लेकिन एक रेजर थिन मेजॉरिटी से ये बिल्कुल मुश्किल से आके हुकूमत में बैठे हैं, और यही इनके लिए काफ़ी वेकअप कॉल होना चाहिए। तो इन्हीं चीज़ों को रिएक्शन आया जिस किस्म का इन्होंने एक पोलराइजेशन की सियासत की है। और इसके साथ साथ मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ा धचका इनको लगा है वो ये है कि
جب پاکستان اور انڈیا ہمیشہ بریکٹ کیے گئے ہیں اچھے آپس میں ہائفنیٹ کیے گئے ہیں انڈو پاک. یہ 1947 سے لے کے جب تک سے یہ افغانستان کا انویژن ابھی ریسنٹ والا نہیں شروع ہوا یہ انڈو پاک ہی کہلاتا تھا. تو اس طرح سے ہم آلموسٹ ایک ٹوین ممالک تھے. تو جب یہ افغانستان کی جنگ ہوئی تو یہ انٹرنیشنلی بڑی کوشش ہوئی انڈیا کو اٹھانے کے لیے اور الگ دکھانے کے لیے کہ ورلڈز بگیسٹ ڈیموکریسی اور شائننگ انڈیا اور اس طرح کی باتیں سارا بڑی انہوں نے کیمپین چلائی اور وہ ہائفنیشن جو ہے انڈو پاک سے ہٹ کے ایف پیک بن گئی. تو ایف پیک جب بنی تو اس میں افغانستان کا جو حالات دکھاتے تھے یہ تو جب ایف پیک ہوا تو پاکستان بھی اس کے ساتھ مطلب جڑواں کر دیا گیا کہ یہ بھی اسی طرح کا ملک ہے. اب کیا ہوا کہ 20 سال بعد افغانستان میں جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے. لیکن اب یہ جو ماضی میں کانفلکٹ ہوئی ہے جس میں ابھی نندن صاحب کو ہم نے واپس فراہم کیا ہے ان کو اور انہوں نے بولا کہ چائے بہت اچھی ہے, یہ بھی ایک میرے خیال میں انہوں نے شاید اپنے پرائم منسٹر کو ہی بات کسی ہے لیکن بہرحال یہ میرا نہیں خیال ہے زیب دیتی ہے لیکن حقیقت تو ہے. تو اب دوسری طرف یہ ہے کہ جو وہ ایف پیک تھا وہ دوبارہ انڈو پیک بن گیا. انڈو پیک کیا بنا بلکہ پاک نے انڈو کو بلڈی نوز بھی دے دیا, یعنی ان کی وہ جو ساری جوہری طاقت اور جو بڑے بڑے بول تھے وہ سارے کے سارے مٹی میں مل گئے جب ہمارے فائٹر جیٹس نے وہاں جا کے ان کے سینسٹیو لوکیشنز کو ٹارگٹ کر کے لاک آن کر کے اور پھر ساتھ والے کسی گراؤنڈ میں ادھر ادھر اپنا آرمامنٹ چھوڑ دیا صرف بتانے کے لیے کہ آپ کے ساتھ ہم جو ہے نا ایک ریسٹرینٹ کی پالیسی استعمال کر رہے ہیں, یہ نہ سمجھیں کہ آپ ہمارے پاس کوئی طاقت میں کمی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے. دوسری جانب انٹرنیشنلی جو اس گورنمنٹ نے اپنے آپ کو اپنی ڈیسپریشن میں کالا منہ کیا ہے, جیسے کینیڈا میں قتل کے یہ ذمہ دار ٹھہرائے گئے ہیں جو کہ ٹیررزم کے عین زمرے میں ہے, اور اسی طرح سے امریکہ میں بھی انہوں نے کوشش کی. یہ وہ ممالک تھے جو ان کی بڑی واہ کر رہے تھے اور ان کی مددیں کر رہے تھے. انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ تو ہمارے سٹیزنز کو آگے قتل کرنے شروع ہو گئے ہیں, یعنی بالکل ہی یہ بے لگام ہو چکے ہیں. تو پھر جو پاکستان باتیں کرتا ہے اس میں تو صداقت ہوگی, وہ جو ڈوسی ہم دیتے تھے اور ہم ہمیشہ یہ شکایت کرتے رہے بلکہ لوگ زندہ ان کے سرونگ ملٹری آفیسرز پکڑتے رہے ان کو دکھانے کے لیے, آج تک بھی ہمارے قبضے میں ایک ہے. سو کہنے کا مقصد یہ انڈیا نے اپنے آپ کو بالکل تباہ و برباد کر لیا, اور ڈومیسٹکلی جتنے وائسز ابھر رہے ہیں وہ وہاں پر جو ایک لارجسٹ ڈیموکریسی ہونے کے ناطے ان کی لارجنس نظر آنی تھی یا لارجسٹ نظر آنی تھی اس خطے میں. ابھی آپ دیکھیں بنگلہ دیش کے ساتھ کیا ہوا, اور بنگلہ دیش جو ہے سو کالڈ سیٹلائٹ گنا جاتا تھا انڈیا کا, ایسی منہ کی کھائی وہاں پر کہ ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ حسینہ ماجد کے ساتھ کیا کریں, اور کوئی بھی ان کو لینے کے لیے تیار نہیں ہے ملک, اور وہ ایک عجیب میں پھنس گیا اور انٹرنیشنل کورٹ میں وہ جا رہے ہیں ان کو لینے کے لیے واپس. اسی طرح سے ان کے حالات نیپال میں ہے, اسی طرح سے سری لنکا میں ہے, یعنی شکست در شکست در شکست. خالد صاحب ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہائی ویز پر ابھی کچھ دنوں پہلے بڑی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں جو انڈین طیاروں نے لینڈنگ کی ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھی اس طرح کی لینڈنگ ہوتی رہی ہے جو موٹر ویز ہیں. اس کی پیچھے کیا کہانی ہے, کیا اس کی ہسٹری ہے, کیونکہ اس کو بڑا غلط نیریٹ کیا جا رہا ہے. بڑے سارے چینلز میں دیکھ رہی تھی, بڑے سارے لوگوں کو میں نے سنا, کوئی کچھ نیریٹو دے رہا ہے اس حوالے سے, کوئی کچھ بات کر رہا ہے. حقیقتاً ہے کیا, یہ کب کیا جاتا ہے؟ تھینک یو ماروک, یہ بڑا زبردست آپ نے سوال یہ کیا ہے کہ بہت ساری مس انفارمیشن اس کے بارے میں ہے, اور کہا جاتا ہے کہ وہ ہائی وے پہ لینڈنگ ہو گئی. تھوڑا سا آپ کو میں اپرائز کرتا چلوں یا آپ کے ویورز کو, اس کی ہسٹری ابھی کوئی ریسنٹ نہیں ہوا یہ سب کچھ. یہ 1960 میں سب سے پہلے سویڈن نے کیا تھا, اور اب ان کو خیال آیا کہ ان کی سڑکیں بہت اچھی ہیں, شاید ان کے کانٹریکٹر زیادہ ریلائبل ہوں گے, انہوں نے سوچا کہ یہ تو آلموسٹ موٹر وے ہم نے بنا دی ہے. اور میں آپ کو فرق بتاتا چلوں کہ نارمل موٹر وے میں اور ایک رن وے کی کیپیسٹی میں کیا چاہیے ہوتا ہے کہ LCN ہوتا ہے, سمپل لفظوں میں ایک لوڈ کیرنگ اس کی کیپیسٹی بنائی جاتی ہے, کنکریٹ بہت ہارڈن کر کے اس کو کیا جاتا ہے, اور یہ تقریباً 2.5 سے 3 کلومیٹر کا ایک پٹی چاہیے ہوتی ہے ایک فائٹر پائلٹ کو یا فائٹر جہاز کو لینڈ کرنے کے لیے. موٹر وے میں ڈکلیئرڈ جگہوں پہ اس پٹی کو ایک اسٹریٹ رکھا جاتا ہے رن وے کی طرح, اور اس کو ہارڈن کیا جاتا ہے کنکریٹ سے. اس میں اس طرح مینوفیکچرنگ ہوتی ہے. اور 1960 میں سویڈن نے اپنے گرپن اور دوسرے جہازوں کو لینڈ کروا کے ایک نیا آئیڈیا دیا. اور آپ کا سوال بڑا پرٹیننٹ ہے کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے. ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ بعض دفعہ جب آپ دشمن کے حملہ کرنے جاتے ہیں تو واپس آتے وقت بعض دفعہ کامبیٹ لمبی ہو جاتی ہے, یا آپ ڈاگ فائٹ میں انگیج ہو جاتے ہیں تو آپ کی واپسی لیٹ ہوگی, تو آپ کے پاس فیول کم پڑ جاتا ہے. تو یہ رن وے
عام طور پہ موٹر وے کے رن وے سرحد کے قریب رکھے جاتے ہیں تاکہ جو جہاز ہیں ہمارے بجائے اگر ڈیپ اپنے بیس پر نہیں جانے کی پوزیشن میں فیول کی وجہ سے یا بیٹل ڈیمیج ہو گیا کوئی اس کو کوئی گولیاں ولیاں لگ گئیں جہاز کو وہ اتنی سسٹین نہیں کر سکے گا فلائٹ تو اس کے لیے یہ موٹر وے بنائے جاتے ہیں یعنی کہ اس کو بنایا جاتا ہے ایک بات. اور یہ 1960 کے بعد بہت سارے ملکوں نے ٹرائی کیا لیکن ہمارے کانٹینٹ میں اب کمنگ بیک ٹو آر اون یہاں پہ سب سے زیادہ آپ سوچیں اس میں بھی ہماری لیڈ ہے. ہمارے یہ موٹر وے کی جب یہ موٹر وے بنا تھا اس وقت ہم نے بلٹ ان ویژن کی تھی اس وقت ہماری ایئر فورس کی لیڈرشپ نے اور یہ بلٹ ان کروایا تھا کہ ہمیں موٹر وے چاہیے مختلف جگہوں پہ اور خاص طور پہ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں خالد صاحب کہ اس وقت جب یہ بنایا جا رہا تھا اسی وقت کی چیز مائنڈ میں رکھ کے میک اپ کیا گیا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے آگے آنے والے دنوں میں کیا جا سکتا ہے؟ جی ماروق یہ بعد میں بڑا مشکل ہوتا ہے بیکاز آپ نے اس کو بہت زیادہ کمپیکٹ اور کنکریٹ یعنی بہت زیادہ سالڈ کرنا ہوتا ہے کہ وہ فائٹر جہاز سے وہ رن وے بیٹھ نہ جائے یا وہ اسٹرپ بیٹھ نہ جائے جو موٹر وے کی ہے تو اس کو بہت زیادہ کنکریٹ اور اسپیشل اس کے اندر جو مٹیریل یوز ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کو آلموسٹ رن وے جیسی اسٹرینتھ دی جاتی ہے ایک بات. تو ہم نے اسی وقت ویژن کر کے یہ کروایا تھا پاک فضائیہ نے ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم سن 2000 سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں پاک فضائیہ یعنی ہمیں 25 سال ہو گئے ہیں یہ آئیڈیا اپلائی کیے ہوئے. ہندوستان نے یہ 2015 سے شروع کیا تھا اور ابھی ریسنٹلی بھی انہوں نے اپنے مختلف فائٹر جہاز کو یہ ٹرائی کیا ہے اور ایک ریڈنڈنسی میں بتا رہا تھا یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ایک آلٹرنیٹ رن وے ہو جاتا ہے یعنی کہ اگر ان کیس فائٹر پائلٹ ڈیمیج ہو جاتا ہے یا فیول کم ہو جاتا ہے. دوسری ایک اور بات ہوتی ہے کہ اگر آپ ہوم بیس پہ جا رہے ہیں میں کسی ایک بیس سے ٹیک آف کیا ہے اور جب میں واپس جا رہا ہوں تو اس بیس پر کوئی حملہ ہو چکا ہو یا حملہ ہو رہا ہو یا ڈیمیج کر دیا جائے اس رن وے کو تب بھی میرے پاس ایک آلٹرنیٹ ہونا چاہیے. اور تیسری ہوتی ہے ایک پائلٹ کے لیے ایک ایموشنل کمفرٹ ہوتی ہے کہ اگر میرا مین رن وے نہیں ہوگا تو میرے پاس ایک بیک اپ رن وے ہے. یہ 3 وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے موٹر ویز کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے یوزنگ ایز اے فائٹر ایئر کرافٹ رن وے. صحیح ہے ٹھیک ہے ساتھ ہی رہے گا. دانیال عزیز صاحب آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں گزشتہ رات ہم نے دیکھا ہے جس طرح سے بڑی ساری ہیپننگز ہوتی آ رہی ہیں. ایک نیریٹو یہ بھی بلڈ کیا گیا تھا کہ خدا نخواستہ LOC پر پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا گیا ہے جو انڈین آرمی ہے ان کی جانب سے جو ان کی فوج ہے ان کی جانب سے. تو پھر بڑا اچھا فیصلہ لیا گیا. عطا اللہ تعالی نے کہا کہ جی ہم تو وزٹ کرائیں گے اپنے لوگوں کو اپنے صحافیوں کو تو وہ انٹرنیشنل میڈیا کے لوگوں کو بھی اور ساتھ ساتھ جو ہمارا میڈیا ہے پاکستانی میڈیا اس کے لوگوں کو بھی لے کر گئے ہیں. یہ سارا دورہ کروایا گیا ہے. تو کیا سمجھ رہے ہیں وہاں پہ جا کے دکھا دیا گیا ہے کہ بھائی جس طریقے سے باتیں ہو رہی تھیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ہر جگہ کھیت ہیں کھلیان ہے ہریالی ہے, کہیں پر کوئی ایک ڈیمیج بھی نہیں ہوا ہے. تو ایک اور ہم نے ان کو ثبوت دے دیا ہے. مطلب پاکستان تو ثبوت پہ ثبوت پیش کر رہا ہے لیکن وہاں سے ابھی تک کوئی ایک ثبوت نہیں دیا گیا. تو کس بیس پر یہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہوگی؟ جی بالکل آپ درست فرما رہی ہیں جی. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میرا ہوم ٹاؤن جو ہے وہ شکر گڑھ ہے جو کہ بالکل جو ورکنگ باؤنڈری ہے اور جو انٹرنیشنلی ریکگنائز باؤنڈری ہے وہ دونوں میرے حلقے کے اندر آتی ہیں. تو یہ ظفروال شکر گڑھ کا علاقہ کہلاتا ہے, 2 تحصیلیں ہیں. تو ہم بڑی اچھی طرح جانتے ہیں جی ان کے تمام جب بھی یہ مختلف تھرو آؤٹ ہسٹری مختلف مواقعوں پہ یہ ہیٹ اپ ہوا ہے پاکستان انڈیا کے درمیان. تو یہاں پر بھی یہ بیچارے جو غریب نہاتے لوگ ہیں ان کے اوپر یہ موٹر چلاتے ہیں اور پھر ان کو جوابی کارروائی جب ہوتی ہے پھر یہ چیخیں مارتے ہیں, پھر یہ فلیگ میٹنگ کرانا چاہتے ہیں اور اس میں پھر یہ دوبارہ سے پیچھے ہٹتے ہیں. سو یہ چیزیں ہم دیکھتے رہے اور اس دفعہ تو جو آپ بات کہہ رہی ہوں بالکل درست ہے. ہمیں پہلے پتہ ہوتا ہے اور مختلف جو بارڈر کے بالکل اوپر لوگ رہتے ہیں وہ اپنے مال مویشی جو ہے وہ لے کے کچھ کلومیٹر اندر آ جاتے ہیں اپنے دوسرے رشتہ داروں کے پاس. کچھ ایسے کیمپ بھی بنائے جاتے ہیں, کچھ اس طرح کا کچھ بھی نہیں ہے. اس وقت میں 24 گھنٹے ان ٹچ ہوں اپنے حلقے کے ساتھ اور وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بلکہ الٹ جو ہے گندم کٹائی جو ہے وہ عروج پہ ہے اور لوگ اس تغدوں میں لگے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے دانے جو ہیں سال کے لیے وہ گھر لے آئے. سو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی بالکل نو چینج ہے فی الحال. اور یہ وار ہسٹیریا سب کچھ انڈیا میں ہوگا, یہاں پر تو ایسا کوئی نہیں ہے. اور جو گلٹی کانشیس ہوتی ہے وہ تو اس ملک کو پتہ چل جاتا ہے کہ شاید اگر ہم نے کوئی غلطی کی ہے تو وہ ایک قسم کا کلیکٹیو کانشیسنس میں بات آ جاتی ہے, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور پاکستان اوپنلی بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ انویسٹیگیشن کروا لیں, کسی نیوٹرل باڈی سے کروا لیں, ہمیں شامل کر کے کروا لیں, نہ کر کے کروائیں. تو اس میں یہ ہے کہ اس چیز کا ان کے پاس جواب کوئی نہیں. تو در حقیقت یہ اب کر تو بیٹھے ہیں سب کچھ, اپنے سروس چیف کو کہہ تو بیٹھے ہیں کہ جی آپ کے پاس آپریشنل کمانڈ ہے آپ رسپونڈ کریں. اب مزے کی بات ہے کہ سروس چیف جو ہے وہ خود ماننے کو تیار نہیں ہو رہا نا, وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نہیں کر سکتے, ہم تیار ہی نہیں ہیں. بالکل نہیں, تیار بھی ہو تو اس چیز کا کوئی سینس نہیں بنتا. بات تو یہ کہ آئندہ روکنے کیسے ہیں. پاکستان میں کون سے کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سارا کچھ ہمارے کنٹرول میں ہوتا. تو آپ کا کیا خیال ہے, یہ جو ٹیررسٹ ہوتے ہیں یہ انڈیا نے بھی دیکھا ہے, اس میں بے لاتعداد دفعہ, یہ صرف کشمیر کی بات نہیں ہے, پورے انڈیا میں ٹیررزم پھیلا ہوا ہے. آپ دیکھ لیں ایک طرف ان کو ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ جو ہے لقب دے دیا گیا تھا ایک وقت پہ. تو اس طرح سے ان کے مختلف صوبوں میں
بے شمار قسم کی ٹیررزم اور مسلمانوں کے خلاف ٹیررزم روز آئے دہاڑے ہوتی ہے، وہ سارا ان کے کنٹرول میں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھر خود کروا رہے ہیں سارا کچھ. تو یہ ایک عجیب مطلب لایانی سی گفتگو ہے، اور وہ ایک ہندوتوا کی جو وہ فینڈش مینٹیلٹی ہے فیشزم کی، اس کو فیڈ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو بڑا دکھانے کے لیے جو ہے نا سستی شہرت کے ذریعے سے یہ بڑکے مارنی اور اس طرح کے نعرے مارنے، جبکہ در حقیقت اگر آپ اس کی تہہ تک پہنچنے میں یہی وقت گزارتے، اس کی تہہ تک پہنچنے میں یہی آپ انٹرنیشنل جو آپ کے تعلقات وغیرہ جو آپ نے صرف کر دی ہیں اس سسٹم میں کہ آپ نے جنگ کرنی ہے، تو شاید آپ کو پتہ چلتا کہ آپ کے اپنے حالات بہت خراب ہیں. اب وہ آپ نے چونکہ انہوں نے کشمیر خود آئینی یونیلیٹرلی اس کی تبدیل کر دی ہے حیثیت، وہ ناک چنے چبانے پڑ رہے ہیں، تو اس لیے اب جا کے ہر ایک کے اوپر الزام لگائیں گے لیکن اپنے گربان میں جا کے نہیں. اسی کے ساتھ ناظرین یہاں پہ وقت ہو گیا ایک بریک کا. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت اہم موضوع ہے جس پر گفتگو کر رہے ہیں. ہمیں جوائن کر چکے ہیں سینئر رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان کائرہ صاحب بھی شو کے اندر. ویلکم کریں گے سر، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. کہیے گا، گزشتہ رات بڑی امپورٹنٹ میٹنگ، اہم بریفنگ دی گئی ہے. ایک بار پھر سے یہ واضح کر دیا گیا ہے پاکستان کے عوام، پاکستان کے سیاستدان، تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پر ہے. اگر کسی کو کوئی غلط فہمی ہے تو وہ دیکھ لو. جی بلا شبہ یہ کل رات بھی اس بات کا دوبارہ اظہار کیا گیا. اس سے پہلے جو نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ ہوئی اس میں بھی تمام جماعتوں نے، تمام مدعوین نے، تمام طبقات نے اس میں بھی اپنے اظہار کیا ہے. اور پاکستان کے لوگ ہمیشہ مشکل وقت میں اپنے قوم کے ساتھ ہوتے ہیں. سارے لوگ اپنی قوم کے لیے لڑ مرنے کو تیار کھڑے ہوتے ہیں، اس میں کوئی ڈویژن نہیں. آپس کی لڑائیاں گھروں میں بھی ہوتی ہیں، ملکوں میں بھی ہوتی ہیں، اختلافات ہوتے ہیں، سیاسی بھی ہوتے ہیں، مفادات کے بھی ہوتے ہیں. لیکن جب مشکل وقت آتا ہے تو گھر بھی اکٹھا ہوتا ہے، بھائی بھی اکٹھے ہوتے ہیں. اسی طرح ملک کے اندر بسنے والے لوگ بھی اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اسی کا رزالو کل بھی تھا، اسی کا رزالو پہلے بھی تھا. صحیح. قائرہ صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اگر ہم اوور آل بات کریں اس وقت سچویشن کی، تو آپ لوگوں تک کیا اطلاعات موصول ہو رہی ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے بینگ اے میڈیا پرسن ہم بھی کافی زیادہ اویئر ہیں، لیکن ظاہر ہے بیک ڈور بھی بڑی ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اگر آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں کہ وہ اس وقت کس اسٹیج پر ہیں، موڈ کیا ہے ان کا، وہ کیا چاہ رہے ہیں، یہ معاملہ کس طرح سے ریپ اپ کرنا ہے، کس طرح سے ختم کرنا ہے. جس طرح سے جے ڈی وینس کا پھر ایک ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیٹمنٹ آتا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہلکا پھلکا دیکھ لیں، کر لیں، تھوڑا پاکستان بھی کر لے، وہ بھی کر لے، لیکن خطے کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، خطے میں کشیدگی نہیں ہونی چاہیے. تو کیا سمجھ رہے ہیں یہ معاملہ کہاں جاتا نظر آ رہا ہے؟ جی میری نظر سے ایسا بیان نہیں گزرا کہ ہلکا پھلکا کوئی کر لے، وہ کر لے، ہم کر لیں. بلکہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں، ملک جو ہیں، وہ چیزوں کو اس طرح لے کے چلے، کوئی ایسی کام نہ کریں جس سے خطے میں انسٹیبلٹی آ جائے. تو جنگ چھوٹی نہیں ہوتی جی. جنگ آپ شروع کرتے ہیں پھر آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتی کہ وہ چھوٹی رہتی ہے یا بڑی ہوتی ہے یا اس کا لیول کوانٹم کیا بن جاتا ہے. لہذا ایسا کوئی تجربہ بالکل نہیں کرنا چاہیے. پاکستان تو اپنے ہی مسائل کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ہم تو دہشت گردی کا شکار، خود سب سے بڑا شکار ہے. اور ہمارے لوگ یقیناً ملک کے حالات کو بدلنے کے لیے، حکومت بھی، لوگ بھی اس کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اگر ایسا ہوتا ہے اور خدا نخواستہ ہم پہ کوئی چیز مسلط کی جاتی ہے تو کیا کیا جائے؟ یہ بدقسمتی ہوگی. جنگوں میں جیتتا کوئی نہیں ہے، لیکن پاکستان کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے. اس دفعہ بھی ہندوستان کو ہم نے ساری آفر کی ہیں کہ انویسٹیگیشن کر لیتے ہیں، تحقیقات کر لیتے ہیں. باقی ساری باتیں قوم کے علم میں ہے کہ ایک واقعہ ہوتا ہے جو کہاں ہوا، فوری طور پہ جہاں پہ کوئی ایمبولینس تو نہیں گئی، پولیس تو نہیں پہنچی، ایف آئی آر پہلے کر دی ہے، اور ابھی تک وہ اپنے معاملات کو سبسٹینشیٹ نہیں کر سکے. لہذا اس امبیرسمنٹ میں اپنا مقدمہ تو وہ لوز کر بیٹھے ہیں دنیا کے سامنے. لیکن اگر ہم نریندر مودی کی نفرتوں کو دیکھیں، پاکستان کے بارے میں ان کے خیالات کو دیکھیں، اور جو انہوں نے بڑکے مار مار کے ان کی قوم نے اور ان کے میڈیا نے اپنی حکومت کی اپنی بے وقوفی کی وجہ سے اس دباؤ کا شکار جو ہیں، تو وہ کوئی مہم جوئی کر سکتے ہیں. لیکن اس پہ اقوام عالم بھی لگی ہوئی ہے، لوگوں کو بھی اس بات کا ادراک ہے. اور اب تو بڑے ہی وہ ممالک جن کو نیوٹرل ملک گنا جاتا ہے، لائک سوئٹزرلینڈ، انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم انویسٹیگیشن میں آپ کو سپورٹ کرنے کو تیار ہیں. لہذا ہندوستان کو بہت سوچنا پڑے گا. ہاں پاکستان جنگ بالکل نہیں چاہتا، ہم جنگ افورڈ نہیں کرتے، لیکن پاکستان کی فوج بھی،
पाकिस्तान के लोग भी अपने मुल्क के मफाद का एक एक इंच का दिफा करने को तैयार हैं। और अगर खुदा न खास्ता ये वक्त आया तो पाकिस्तान वो सलाहियत भी रखता है की, और पाकिस्तान वो जज्बा और जुर्रत भी रखता है। हमारे इदारों की वो टेक्निकल एक्सपर्टीज भी है और उनमें भी वो मुकम्मल तौर पे पुरजोश है। लिहाजा अगर खुदा न खास्ता को ऐसा वक्त आ गया तो फिर दुनिया देखेगी कि पाकिस्तान अपने मफादात का दिफा माजी में भी करता रहा, अब भी करके दिखाएगा। लेकिन अल्लाह न करे वो वक्त आए, अल्लाह न करे कि कोई जंग की सूरत बने और हिंदुस्तान, अल्लाह करे कि दुनिया हिंदुस्तान को इस सहजान खेजी से बाहर निकाल। बिल्कुल। अच्छा सर, ये इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से बता दीजिएगा, ये तो एक बात छेड़ के एकदम पीछे हो गया है भारत, और उसके बाद हम देख रहे हैं कि ये मामला फिर इस तरह से तूल पकड़ गया कि बात जंग तक आ गई है। पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तानी जो हुकाम है, जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, उनकी जानिब से क्या मजीद स्टेप्स लिए जा रहे हैं इस हवाले से? कौन कौन से प्लेटफॉर्म पर इस मामले को उठाया जाएगा? क्योंकि ज़ाहिर है रफा दफा भी करना है इस मामले को, और ऐसा नहीं हो सकता कि एक तरफा इस पर मुअत्तली हो जाए और हम खामोश बैठे रहें। देखिए, मुअत्तली एक तरफा टेक्निकली वो नहीं कर सकते, उन्होंने कर दी। पाकिस्तान का पानी वो रोक के कहीं ब्लॉक कर नहीं सकते, फौरी तौर पे इसको शिफ्ट नहीं कर सकते। ये एक बढ़त के तौर पे जरूर है, लेकिन इस पे बहुत ज्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है। बट इसको अप्रोप्रिएट लेवल पे और अप्रोप्रिएट फोरम्स पे पाकिस्तान एजुकेट करेगा। जो हमारी जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल है उसके अंदर पाकिस्तान इस मामले के लिए उसके इजलास की बात कर रहा है। और इसके अलावा पाकिस्तान जो है वो यूएन में भी और जहां जहां ये वर्ल्ड बैंक जो गारंटर है उनके साथ भी और दीगर जहां जिन फोरम्स पे ये मुआहदा एजिटेट हो सकता है वो जरूर किया जाएगा। मुआहदा अपनी जगह, हम भी कई मुआहदे किए बैठे हैं हिंदुस्तान के साथ जो हिंदुस्तान के हक में भी है। अगर हिंदुस्तान एक मुआहदे से निकला फिर बहुत सारे मुआहदों से निकलना पड़ेगा। सर सॉरी टू इंटरप्ट यू, ये शिमला मुआहदे की बात कर लेते हैं। इस पर बड़े लोग आवाज उठा रहे हैं। मिशाल मलिक साहिबा की जानिब से भी बार बार कहा गया, कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अब ये स्टेप लेना चाहिए कि कम से कम इस मुआहदे को तो खत्म करे ना, इससे तो पीछे हटे। क्योंकि अगर एक जानिब भारत ऐसा कर सकता है तो फिर पाकिस्तान ऐसा क्यों नहीं कर सकता? तो हमारी हुकूमत क्या इस पर कुछ सोच रही है? इस हवाले से कोई मजीद प्लान्स हैं आगे इन फ्यूचर? देखिए, हिंदुस्तान ने अगर कोई ऐसी हरकत की है तो सारी दुनिया, पाकिस्तान भी कह रहा है और दुनिया भी उसको कह रही है कि ये बहुत गैर जिम्मेदाराना और गलत हरकत कर रहे हैं वो। सही। तो हमें किसी जज्बाती कैफियत में जाने की जरूरत नहीं है। कि टिट फॉर टैट वाली कैफियत नहीं होनी चाहिए कि उन्होंने कहा तो हमने ये किया, लिहाजा उसका जवाब देना जरूरी है। जहाँ पाकिस्तान का मफाद होगा उन फोरम्स पे हम अपना मुकदमा भी रेज करेंगे, हम जो इंडस बेसिन है उसका भी करेंगे। जो हमारा ये मुआहदा है शिमला एग्रीमेंट, पाकिस्तान अपने मुआहदों से इस तरह नहीं फिरना चाहता। हम तो जाके उस मुआहदे को जो हिंदुस्तान ने अपने तौर पर सस्पेंड किया है, हम तो उसको भी एजिटेट करने जा रहे हैं और हम ये कह रहे हैं कि वो मुआहदा इंटैक्ट है, मुआहदे को तरह उसको एजिटेट नहीं करने देंगे। तो पाकिस्तान को ये जज्बाती बातें अपनी जगह, लेकिन ऐसी कोई हरकत उस वक्त तक नहीं जब कोई पाकिस्तान के मफाद नजर नहीं आते। कोई गैर जिम्मेदाराना ना बयान देना चाहिए, ना कोई भड़क मारना चाहिए। हमारी क्या कैपेबिलिटी है, हमारे कितने हौसले हैं, हमारी क्या तैयारी है। खुदा ना करे वो वक्त आया तो पाकिस्तान की तैयारी भी, उसका हौसला भी और उसकी सलाहियत भी लोग दुनिया पे वाज़ेह हो जाए। 100% सर साथ ही रहेगा। चिश्ती साहब, मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। अब जिस तरह से हमने थोड़े दिन पहले भी बात करने की कोशिश की कि जब हम यहाँ से फ़्लाइट लेते हैं और हमारा जो पायलट है वो किसी अक्रॉस द बॉर्डर कहीं जाता है या उसका कोई टारगेट होता है तो वो अकेला उड़ जाता है अपने जज्बा ईमानी के साथ, और पीछे बैठे कंट्रोल रूम में जो लोग होते हैं उसको फॉलो करना होता है। जज्बा ईमानी कितना होता है? ज़ाहिर है आप भी ये सारा कुछ कर चुके हैं, आप ये एक्सपीरियंस ले चुके हैं, तो ज़रा बताइएगा कि हमारे पास जो ये पावर है, जो स्ट्रेंथ है, वो कितनी ज़्यादा है अगर हम कंपेयर करें उन लोगों को जो अपने 4 राफेल लेकर आते हैं और फिर उनके टारगेट लॉक होते हैं और फिर वो भाग जाते हैं। लेकिन ये वही राफेल हैं जिनके ऊपर बड़ा नाज था मोदी को। ये मारूफ, देखिए मैं जब नौजवान फाइटर पायलट एयरफोर्स में जब पहले स्क्वाड में पोस्टिंग हुई या ट्रेनिंग के दौरान भी हमें डे 1 पे बताया जाता था कि हमने आउट नंबर ही लड़ना है। कभी भी हम तादाद का मुकाबला नहीं कर सकेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। वो 1/3 हम हैं, ऑलमोस्ट थ्रू आउट ही रहे हैं। अगर तो उसको गैप कैसे प्लग करें? हम भी इंसान हैं, जाहिर है वो भी पायलट्स हैं, हम भी पायलट्स हैं, लेकिन उसको गैप को प्लग कैसे करें? पहला है ही जज्बा ईमानी। ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट फिगर है। जैसे हमारे कायरा साहब भी यही कह रहे थे कि कौम हमें देखेगी और जाहिर है हमसे तवक्को करती है कि जब जाहिर है आप कौम हमारे सेक्रीफाइसेस करती है फौज के लिए,
تو ہمارے پہ بھی ایکسپیکٹیشن ہے اور آبلیگیشن ہے. ایک تو جذبہ ایمان سب سے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ مجھے پتا ہے کہ میں نے اگر جان دی تو میں شاید اس سے بڑا رتبہ پاؤں گا جو میرا آج ہے. ایک بات. دوسری, ہم نے جو ایڈوانٹیج حاصل کی ہے وہ ہمیشہ سے, کیونکہ ہمیں پتا تھا آؤٹ نمبر تو ایئر مارشل اصغر خان اور نور خان سے لے کے پریزیڈنٹ ایئر فورس چیف تک, ہم ٹریننگ پہ بہت فوکس کرتے ہیں, بہت زیادہ انحصار ہے, ہماری ٹریننگ سٹینڈرڈز بہت ٹف ہیں ہمارے. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ موسٹلی برادر ملکوں کے پائلٹس, انجینئر, ٹیکنیشینز ہمارے پاس آ کے ٹریننگ کرتے رہتے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں. یہ دوسرا ایلیمنٹ ہے. اور تیسرا ہمارا یہ ہے کہ ٹیکنالوجیکل ایج ہر لیڈرشپ نے مینٹین کیا ہے ہماری, جب سے پاک فضائیہ بنی ہے, کہ ہم نے ٹیکنالوجی میں پیچھے نہیں رہنا. رافیل کا بھی آپ نے ذکر کیا, تو رافیل بھی ہمیں ٹیکنالوجیکل ہمیں ڈس ایڈوانٹیج پیدا کر گیا تھا جب وہ انڈکٹ ہوا تھا, جس کے بدلے میں ہمیں J-10C خریدنے پڑے اور PL-15 میزائل لگانے پڑے ان پر. رافیل کیوں, اب انڈین وزیر اعظم نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو یہ نہ ہوتا. مطلب یہ تھا کہ ہمارے پاس ایسا جہاز ہوتا, جہاز وہ بہت اچھا ہے, میں بالکل کسی طریقے سے انڈین جہاز ہونے کی وجہ سے کو انڈرمائن نہیں کر رہا. وہ تربیت کی بھی بات ہوتی ہے نا, پائلٹ کی تربیت کیسی ہے, اس کو اڑانا کیسے جانا ہے, اس کو امپلائی کس رول میں کرنا ہے, اس کی پائلٹیبلٹی کیسی ہے, اس کی نیٹ ورکنگ انٹیگریشن کیسی ہے دوسرے ویپن سسٹم کے ساتھ, وہ بڑا میٹر کرتی ہے. تو جب یہ جہاز خریدے گئے تھے تو 150 کلومیٹر رینج کی وجہ سے ان کو مان تھا, اور ہونا بھی چاہیے تھا, کیونکہ پاکستان کے پاس اس وقت ایسا کوئی جہاز نہیں تھا, آدھی رینج کا بھی نہیں تھا ہمارے پاس اس وقت. تو 2022 مارچ میں پریزیڈنٹ ایئر فورس چیف نے ایک بہت بولڈ فیصلہ کیا. J-10C ہم نے چائنا سے ایک ریکارڈ مدت میں نہ صرف لیے, اور پاکستان پہلا ملک تھا جس کو چائنا نے یہ جہاز دیا, چائنا ایئر فورس کے علاوہ, تو انڈکٹ کیے. اور PL-15 بھی وہ پہلا میزائل تھا جب ایک ملک کو دیا انہوں نے. تو PL-15 میزائل وہ ہے کہ رافیل کے میٹیور میزائل کے اگینسٹ اس کی 150 کے مقابلے میں 200 کلومیٹر رینج ہے. 200 کلومیٹر کا مطلب یہ ہے کہ ایک پائلٹ بغیر دیکھے دشمن کے جہاز کا نشانہ 200 کلومیٹر سے لے سکتا ہے. 50 کلومیٹر سے بھی زیادہ اس جہاز کی, اس میزائل کی لمٹ ہے. ایک تو یہ ہمیں ایج ملا, وہی جیسے میں نے ٹیکنالوجیکل ایج کی بات کر رہا ہوں کہ ہم ہمیشہ ایک اللہ پہ جذبہ اور ایمان, اور دوسرا ہماری بہتر ٹریننگ, اور تیسرا ہم ٹیکنالوجی میں کوالٹی بہتر رکھتے رہے. آپ ایک اور چیز اگر آپ کے پاس ٹائم ہوگا تو میں صرف ایکسپلین کروں گا کہ انڈین ایئر فورس ایسا نہیں کر رہی اتنے سالوں سے. ان کے 45 اسکواڈرن کی حکومت کی اپروول ہے کہ 45 اسکواڈرن ہونے چاہیے. اسکواڈرن کا مطلب ہے 20-22 جہاز ہوتے ہیں ایک اسکواڈرن میں. تو وہ اس وقت 32 اسکواڈرن کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہیں کیونکہ ان کو فنڈ نہیں ملتے. اور فروری 2025 میں 2 مہینے پہلے انڈین ایئر فورس چیف کا ایک پبلک سیمینار میں یہ بیان ہے اور بے بسی ہے کہ مجھے فائٹر جہازوں کی ضرورت ہے تاکہ میں دشمن پر دھاک بٹھا سکوں یا روب رکھ سکوں اور اپنی ریلیونس رکھ سکوں. اور انہوں نے یہ بھی افسوس سے کہا کہ ہم نے 10 سال پہلے آرڈر کیا تھا تیجاس جہاز کا, وہ ہمیں آج تک ایک بھی نہیں ملا. تو آپ اندازہ لگا لیجئے پھر کمپرومائزز ہوتے ہیں. اسی لیے آپ نے نوٹ کیا ان کا فلائٹ سیفٹی کا ریکارڈ اچھا نہیں ہے, ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. آلموسٹ 70 سال پرانا جہاز ابھی تک. اور ابھی ریسنٹلی ایک رپورٹ بھی آئی ہے جس میں یہ بتایا گیا کہ ایک سال کے اندر تقریباً 150 پائلٹ جو ہے نا وہ حادثے کا شکار ہو کے مطلب جاں بحق ہو چکے ہیں. سو بالکل یہ ایک بہت بڑا نمبر ہوتا ہے. ساتھ ہی رہیے گا دانیال صاحب. میں ابھی صبح ایک رپورٹ پڑھی تھی کہ 1989 میں, ظاہر اس وقت میری پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی, بٹ یہ کہ میں نے پڑھا کہ وہ بہار میں مسلمان مخالف ایک آپریشن شروع کیا گیا تھا جس میں تقریباً 1000 سے اوپر مسلمانوں کو قتل کیا گیا تھا, ان کا بے دردی سے قتل ہوا تھا. سو اب دوبارہ سے, اور اچھا اس کا جو بڑا امپورٹنٹ فیکٹر تھا وہ یہ تھا کہ ان کی لاشوں کے اوپر جو گوبھی کی فصل تھی وہ اگائی گئی تھی, کیونکہ وہ ذرا گوبھی کو بڑا مانتے ہیں کھانے میں بھی, اور اس کے علاوہ بھی بڑا ان کا ایک الگ تھوڑا سا سیناریو ہے. سو ابھی میں نے دیکھا ہے کہ ریسنٹلی اب ان کا جو سوشل میڈیا ہے اس پہ دوبارہ سے وہی کیمپین اس نام سے چل رہی ہے, اور اس طرح کے ہیش ٹیگس چل رہے ہیں جس میں جو صارفین ہیں وہ لکھ رہے ہیں کہ یہی واحد حل ہے, دس از دا سولوشن. سو خدا نہ خواستہ وہ کیا اشارہ دے رہے ہیں, وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے مسلمانوں کو پھر سے چن چن کے وہی اسی طرح سے مارا جائے گا جس طرح سے اتنے ٹائم پہلے یہ آپریشن کیا گیا تھا. سو کیا پھر آگے نیریٹو بیچے گا مودی اپنا, کہ وہ تو کہتا ہے کہ سیکولر اور نام نہاد جمہوریت, بچے گا کیا پھر؟ جی یہ جو RSS ہے اس کے جو ہسٹوریکل روٹس ہیں وہ نازی پارٹی کے ساتھ ملتے ہیں, اور یہ جو ایرین ریس یا سپیریئر ریس کا کانسیپٹ ہے وہ بالکل ہندوتوا میں بھی ہے, بلکہ ان کے ریلیجن کا حصہ ہے جس میں وہ برہمن اور انہوں نے کیٹیگرائزیشن کی ہے انسان کو, وہ درجات میں تقسیم کیے ہوئے ہیں, جبکہ باقی جو ابراہیمک ریلیجنز ہیں وہ انسان کو برابری ہمیشہ فراہم کرنے میں, تغودوں میں اور سمجھانے میں اور بتانے میں لگے رہے ہیں. تو اس میں جو اس کے اوریجنز ہیں یہی ایگزیکٹلی نازیزم کے تحت انہوں نے اپنی سوسائٹی کو کلینز کرنے کے نام سے جو ہے مختلف قسم کے اقدام کیے, جب یہ جپسیز تھے یا اور تھے, صرف یہودیوں کی بات نہیں ہے, یہ ان کا اکراس دا بورڈ یہ آؤٹ لک تھی. اور اسی طرح سے آپ انڈیا میں دیکھ سکتے ہیں
वही माइंडसेट जो फैशिस्ट माइंडसेट है, जो यूरोपियन फैशिज्म से बोरोड है, वो आप वहाँ पर फैलता हुआ देख रहे हैं। और उसमें ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों के लिए, आप देख रहे हैं जाके जो दालित्स हैं, जो और हैं, मतलब यू कैन कीप काउंटिंग। उसमें इंडिया ह्यूज कंट्री, तो उसमें बहुत सारी डाइवर्सिटी है, तो वो सारी डाइवर्सिटी को टारगेट किया जा रहा है। वो आजकल फ्लेवर ऑफ द मंथ मुसलमान बने हुए हैं, क्योंकि कश्मीर जो इस्लाम के साथ और पाकिस्तान के साथ थोड़ा सा वाबस्ता है इस हवाले से कि ये एक क्लेम और काउंटर क्लेम और इंटरनेशनल लेवल डिस्प्यूट है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो बाकी माइनॉरिटीज़ हैं इंडिया में वो कोई बड़ी आसान और अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और एक प्लूरलिटी में उनको कोई थ्रेट नहीं है। सब अंडर थ्रेट है, सब अंडर थ्रेट है। और इस किस्म का वहाँ पर पोलराइजेशन और आप समझ सकते हैं कि उनकी फ्रेगमेंटेशन है उनकी सोसाइटी स्ट्रक्चर की, कि उनके शायर, उनके प्रोफेसर, उनके राइटर्स, उनके ऑथर्स वो पीट उठे हैं कि ये क्या बला है, ये कौन सा हमें टीका लग गया कनक्का के जिसकी वजह से हमारी सारी सोसाइटी बर्दाश्त और तबाह की जा रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये इनके लिए कभी भी अच्छा नहीं होगा, इतने बड़े मुल्क के लिए। ये फ्रेगमेंटेशन की तरफ जाएंगे और ये नजर आ रहा है। आप देखें कि इंस्पिरेशन की वजह से इन्होंने जाके तो सिख लीडरशिप को पहली दफा जो है ना कत्ल का निशाना बनाने की कोशिश की है दुनिया में। और आखिरकार ये फ्रस्ट्रेशन और डेस्परेशन जो है ये उसका इजहार है। और इसी तरह से फिर जैसे जैसे सामने मुख्तलिफ माइनॉरिटी से आता जाएगा, यही इनका रवैया रहेगा। सही, ठीक है। साथ रहने के लिए बहुत शुक्रिया। दानियल अजीज साहब हमारे साथ मौजूद थे। एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती ने हमारे साथ दिया। इसके साथ साथ कमर ज़मान कायरा भी साथ ही मौजूद थे। नाजरीन, बार बार हम ये रिपीट कर रहे हैं, बार बार हम ये बात कर रहे हैं कि मोदी बस कर दो, कुछ तो होश के नाखुन लो। अब तो तुम्हारे अवाम तुम्हारे साथ नहीं है, तुम्हारे अफवाज तुम्हारी बात मानने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि किस बेस पर जंग लड़ेंगे, ना कोई सबूत पेश किया जा रहा है, ना पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हठधर्मी है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम अपने मुल्क की बात करें तो हमारे मुल्क के अवाम भी एक पेज पर हैं, सियासतदान, तमाम सियासी पार्टियां एक पेज पर हैं। क्योंकि जब बात पाकिस्तानियत की आती है तो फिर कोई सियासी पार्टी नहीं होती, फिर कोई सियासी एजेंडा नहीं होता, फिर सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह होता है। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त पहुंचा है अपने इख्तिताम को। नाजरीन, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपका साथ दोबारा देंगे। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।